اپوزیشن نے مہنگائی کے خلاف کوئی جلوس نہیں نکالا، احتساب کے بغیر جمہوریت نامکمل ہے، یہ اپنی لوٹی ہوئی دولت بچانے کے لیے سیکھ پا ہیں، آپ میرے شہر آئیں گے تو میں بھی جواب دینے آؤں گا۔ وفاقی وزیر شیخ رشید کا لاڑکانہ میں جلسہ کرنے کا اعلان، بلاول کو بچ کر کھیلنے کا مشورہ بھی دیا، عمران خان کو احتساب خان کا لقب بھی دے دیا، بولے عمران خان کہیں نہیں جا رہے، آپ کی سیاست ختم ہو رہی ہے۔ شیخ رشید کی جوش خطابت میں زبان پھسل گئی، قائد اعظم کے یوم پیدائش کو برسی بول گئے۔ الزام نہیں ہے کہ انہوں نے جناب علی مہنگائی کے خلاف جلوس نکالا، شاید میں بھی اس میں شامل ہو جاتا۔ کوئی ان پر الزام نہیں ہے کہ انہوں نے بے روزگاری کے خلاف تحریک چلائی، کوئی ان پر الزام نہیں ہے کہ یہ عام آدمی کے لیے باہر نکلے، ان پر ایک ہی الزام ہے کہ یہ اپنی لوٹی ہوئی دولت کو بچانے کے لیے سیخ پائے اور چیخ اور چلا رہے ہیں کہ ہمیں ہماری دولت کا کوئی نہ پوچھے۔ اب بلاول نے کل خط لکھا، کل یا پرسوں نیب نے آج اس کو ڈسکلوز کیا، 23 سال کے بچے نہیں تھے، شاید آپ ساری عمر ہی بچے رہے، اس لیے کہتا ہوں بچ کے کھیلو۔ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ میرے شہر کو میں آئیں اور میں آپ کے شہر میں آ کر اس کا جوابی جواب دعویٰ داخل نہ کروں۔ آپ سب لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے قائد اعظم کی برسی میں ہندوستان کے مسلمانوں کی آواز کے ساتھ آواز ملائی ہے۔